دیکھنے سننے والوں کو نام کا سلام پہنچے۔ دوستو، یہ موجودہ ڈیولپمنٹ جو ہو رہی ہیں افغانستان اور ایران میں، اس کے پاکستان کی سیکیورٹی پر کیا اثرات مرتب ہوں گے اور پاکستان کو اب کیا کرنا چاہیے؟ افغانستان میں چائنیز انفلوئنس اب تو ظاہر ہونا شروع ہو گیا، اور رشین بھی جو وہ الزامات لگا رہے ہیں امریکن کہ انہوں نے امریکیوں کو مارنے کے لیے باؤنٹیز ان کو انعامات دیے، تو اس سے ظاہر ہوتا کہ روس اور چائنا یہ افغانستان میں اکٹھے آپریٹ کریں گے اور پاکستان ان کا تیسرا پارٹنر ہوگا۔ تو اب انڈین را کا جو افغانستان میں سیٹ اپ تھا وہ سکریپ ہونے جا رہا ہے، کافی حد تک سکریپ ہو بھی چکا ہے، جو باقی رہ گئے وہ جلدی جو ہی اخوان طالبان کی سربراہی میں حکومت قائم ہوتی ہے تو یہ ٹوٹل دھڑام سے گرے گا۔ اب جب ایران میں چاہ بہار کو ڈیولپ کر کے سینٹرل ایشیا تک راستہ بنانے کی جو دانہ ڈالا تھا ہندوستانیوں نے ایران کو، اب چائنیز 25 ایئرز پلان جو 400 بلین ڈالر کا ہے اس نے سارے منصوبے کو تباہ کر دیا ہے، اور اسی وجہ سے ایران نے انڈیا کو کہا ہے کہ اب چاہ بہار میں ہماری آپ سے کوئی دلچسپی نہیں رہی۔ اس کا مطلب ہے کہ جو سیف ہیون، جو آپریشنل فیسلٹی ایران نے اگر دے رکھی تھی انڈیا کو، اب وہ بھی ختم ہونے جا رہی ہے۔ اب چونکہ ایران سی پیک میں بھی شامل ہو رہا ہے تو ہمارے لیے موقع ہے کہ بلوچستان میں سی پیک کو خطرات کے لیے کوئی بھی دشمن آپریشن کرے گا تو اس کی ہم تو یہ تجویز دیں گے کہ 3 رکنی جوائنٹ انویسٹیگیشن، جوائنٹ انٹیلیجنس ٹیمز یہ بنائی جائیں جو پاکستان، چائنا اور ایران پر مشتمل ہوں، کسی بھی تخریبی کاروائی سی پیک کی، یہاں پر ہے بھی سی پیک کو خطرہ ہو تو کسی کو نہیں ہے، تو یہاں پر جو بھی آپریشنز ہوں سی پیک کے خلاف دشمن کے، ان کی جوائنٹ ٹیمز بھی بنے اور جوائنٹ ایکشن کمیٹیز بھی یہ فارم ہوں، تو یہ ان کو امیجیٹلی کرنا چاہیے کہ ان کی روکنے کے لیے بھی جوائنٹ آپریشنز ہوں گے، تو اس سے پاکستان کا جو ٹیررزم کا تھریٹ ہے وہ ویسٹرن بارڈر سے تو ختم ہو جائے گا، اب جو رہے گا تھوڑا بہت وہ گلگت بلتستان میں ہوگا، وہاں پر بھی چائنا پاکستان کے ساتھ میرے خیال میں انگیج ہوگا، باقی سندھ اور پنجاب، جب ہم مغربی بارڈر سے فارغ ہوتے ہیں تو یہ پھر کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ اب اگر میرے ہاتھ میں اسٹریٹجی ہو، پلاننگ ہو، تو پھر تو میں 70,000 شہیدوں کا حساب لوں، 150 ارب ڈالر کا بھی کھاتا کھولوں، یہ میرے اختیار میں اگر ہوتا، آپ دیکھیں کیا کرتے ہیں۔